لیکن جب
قرآن کو اپنی زندگی میں داخل کیا ہے، اللہ نے اس کتاب سے اس قوم کو اٹھایا ہے اور عرش معلا تک پہنچایا ہے، عزت کی بلندیوں پر پہنچایا ہے۔ صحابہ اکرام کی جماعت سامنے دین نہیں تھا، قرآن نہیں تھا، اللہ کے احکامات نہیں تھے، وہ قوم ایسی قوم تھی جس پر کوئی حکومت کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ جب زندگی میں قرآن آیا، جب زندگی میں رسول کے طریقہ آئے، جب زندگی میں قرآن کے طریقے اپنی داخل کیے ہیں، فرمایا جب زندگی میں قرآن آیا اللہ نے فرمایا اور قیامت سے بھی نمونہ قرآن کو چھوڑ دیا ہے، آپ اللہ نے فرما دیا ہے اچھا بھی کر نجوم بھی میرے صحابہ ستاروں کے معنی ہے، ان کے پیچھے پیچھے چلنا، کسی بھی ایک کے پیچھے چلوں گے رائے دار پر حکومت جاؤں، اور جس نے نہیں مانی فرمایا بڑے داروں کی آخری ایک طبقہ تو یہ تھا جس نے قرآن کی بات کو مانا تو قرآن نے ان کو اٹھایا اور عزت کی چوٹیوں پر پہنچایا ہے، اور ایک طبقہ وہ تھا جس نے قرآن کو نہیں مانا، سننا اصل نہیں ہے، ابو جہل ابو لہب یہ بھی قرآن کو سنا کرتے تھے سمجھا کرتے تھے لیکن دل کے اندر عظمت نہیں تھی، فرمایا قرآن دل میں نہیں اترا۔ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے جب آپ اللہ کو قرآن رات کو قرآن پڑھا کرتے تھے، ابو جہل رات کو قرآن سنا کرتا تھا لیکن قرآن کو صرف لذت کے لیے سنا کرتا تھا، دل کی عظمت کے ساتھ احترام کے ساتھ نہیں سنا کرتا تھا، فرمایا دل کے اندر قرآن نہیں رہا دماغ سے رہا۔ جو آدمی قرآن پر ہدایت یافتہ یہی لوگ ہیں، قرآن میں نے خود کہتا ہے فرمایا الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ، جو لوگ جو قرآن کو دھیان سے سنتے ہیں پھر اس قرآن کے احکامات کی پیروی کرتے ہیں، اس قرآن کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں۔ اب قرآن کیا ہے؟ عائشہ صدیقہ سے پوچھا گیا کہ آپ علیہ السلام کو قرآن کی زندگی کیا تھی، فرمایا خلق کو حل قرآن، کہ دیکھو آپ علیہ السلام کی زندگی کو دیکھنا ہو تو قرآن کو دیکھ لو، قرآن کو دیکھ لو تو آپ علیہ السلام کی زندگی کو دیکھ لو۔ اب دیکھیں ہم اپنی زندگی میں آپ علیہ السلام کی زندگی سے ہماری زندگی کتنی ملی ہوئی ہے، ہماری زندگی کا جوڑا آپ علیہ السلام کی زندگی کا کتنا ملا ہوا ہے۔ قرآن نے کہہ دیا ہے ما آتاکم الرسول فخذوا وما نهاکم عنہ فانتهوا، رسول کی بات کو لے تو بات کرے اس کو کرو جسے بنا کر اس سے دور جاؤ، لیکن ہدایت یہی چھپی ہوئی ہے، اور آدمی اتباع اسی وقت کرے گا جب تک دل میں محبت نہیں ہوگی آدمی پیچھے نہیں چلے گا، اور محبت آتی ہے چار چیزوں کی وجہ سے آتی ہے، فرمایا آدمی دنیا میں جو محبت کرتا ہے کسی نہ کسی سے محبت ضرور ہوتی ہے، چار چیزوں میں سے کوئی ایک چیز سے محبت کرتا ہے، یا تو مال ہوگا یا جمال ہوگا یا کمال ہوگا یا نوال ہوگا۔ مال کی جیسے آدمی محبت کرتا ہے، فرمایا آپ علیہ السلام کو اسلام کوئی فقیر نہیں ہے، آپ علیہ السلام کوئی غریب نہیں ہے، فاقے کیوں آئے؟ فرمایا یہ تو آپ علیہ السلام کو اسلام کی سیاح بھی تھا عالم کا، کہ اپنے پاس جمعہ آیا امت تک پہنچا تو اپنے پاس دے اپنا آپ علیہ السلام کو اسلام ہمارا لگتا جب ہم جیبل میں پڑھتے تھے، فرمایا آپ علیہ السلام کے پاس کتنا مال تھا کہ نو بیویوں کا خرچہ پورے سال کا خرچہ ایک دن میں دیتے تھے، ہے کسی کی وجہ پورے سال کا خرچہ نو کی نو بیویوں کو ایک دن میں کیا کرتے تھے، تو گھروں میں فاقی کیوں آتے تھے؟ آپ علیہ السلام کی بیویاں تھی، آیا فوراً اللہ کے نام میں شرط کر دی، تو مال کی وجہ سے آدمی محبت کرتا ہے، تو اس وجہ سے آپ علیہ السلام زیادہ مستحق کہ قارون نے بھی یہ تو پتا نہیں کیا وہ بیویوں کا، آدمی جماعت سے محبت کرتا ہے، جماعت کی وجہ سے خوبصورتی کی وجہ سے، تو ہمارے جماعت جو آپ علیہ السلام کو ملا ہے وہ کسی کو نہیں ملا، خوش میں ملا ہے اس کے کسی مددگار کو اسلام کا، خوش میں کیا ہوتا ہے جماعت کیا ہوتا ہے، اس میں ایک ایسی چیز ہوتی جس کے اندر آدمی دیکھ کر خوش ہوتا ہے، اور جماعت ایک ایسی چیز ہوتی جس سے آدمی کے اندر کشش اور جاسوسیت ہوتی ہے کہ آدمی اپنی جب کھینچتا ہے اصل میں انسانی کا خیر ہے تو احسن منک لم تر قط عینی و اجمل منک لم تر النساء فلست مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء۔ اب انسان کی شان میں شرط کہا ہے کہا یا رسول اللہ وہ احسن من کا ان کا سب کو آئے میری آنکھوں نے آپ سے زیادہ حسین کسی کو نہیں دیکھا، کوئی کسی کا بس خوش نہ ہوگا تو یسوع علیہ السلام کے پاس ہو چاہے کسی کے پاس ہو کہ میرے آپ سے زیادہ حسین کسی کو نہیں دیکھا، لیکن جمال کے بارے میں کہتا ہے وہ اجمل من کا لو زمین کی انسا ہو تمہارے جیسا زمین تو کسی ماں نے آج تک جنا ہی نہیں ہے۔ تو آپ علیہ السلام جمال میں عائشہ صدیقہ فرماتی ہے جب حضرت یسوع علیہ السلام کو اسلام کو سنے تھا کہ ساتھوں نے دیکھا ہے سہیلیوں نے دیکھا ہے تو یوسف کو دیکھ کر اپنی انگلی کو کاٹ دیا تھا، اگر زلیخا کی ساتھ اور سہیلی اگر میرے محبوب کو دیکھ لیتی اپنے کلیجے کو کاٹ دیتی، یہ جمال صاحب۔ اب مال کی وجہ سے آدمی کو محبت کرتا ہے آپ علیہ السلام زیادہ مستحق ہے، جب جمال کی وجہ سے محبت کرتا ہے آپ علیہ السلام زیادہ مستحق ہے، تیسری چیز ہے کہ نوال کی وجہ سے حسب نسب کی وجہ سے
काबिल इस्लाम फरमाते दुनिया में सबसे बेहतर तबके हैं, एक अरबी है, एक अजमी है, अजमी से ज्यादा बेहतर अरबी है। अरबी के अंदर बहुत सारे खानदान है, उसमें हाशमी खानदान सबसे आला है, हाशमी खानदान में सबसे आला मैं हूँ। काबिल इस्लाम का हसब नसब क्या है? फरमाया काबिल इस्लाम का हसब नसब कितना पाकीज़ा, इतना पाकीज़ा है रिवायतों में आता है कि काबिल इस्लाम का हसब नसब जाहिर के अतबार से कितना पाक और बातिन के अतबार से इतना पाक, इतना पाक है कि आप अलैहिस्सलाम से उनके वालिद हज़रत अब्दुल्लाह से लेकर दादा और आदम अलैहिस्सलाम तक पूरे नस्ल के अंदर कोई बाप ऐसा नहीं गुजरा जिसकी जिंदगी के अंदर और जिसके दिल में जिना जैसी बुरी चीज अंदर की शायबा भी पैदा हुआ। तो आप अलैहिस्सलाम की वालिद हज़रत आमिना से लेकर हज़रत हव्वा तक जितनी भी नस्लें चली है किसी और के लिए इतना शायबा पैदा नहीं हुआ जिना का, फिर जिना का ख्याल भी आया। आपकी नमाज की जाते अगर नसब की वजह से कौन कर सकता है कि खानदान बढ़ाए तो आप इस्लाम ज्यादा बहुत जाएंगे और कमाल की जगह आपसे मुस्तहिक अगर आपकी मोहब्बत करता है तो मैं कमाल आप इस्लाम जैसा दुनिया में कोई आसकारी इंसान नहीं है। किसी सिफत में हो, किसी अच्छी सिफत हो, चाहे अखलाक की सिफत हो, कुरान करीम खुद कहता है इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, चाहे ज़हनियत की हो, फरमाया मा अंता बिनिअमत रब्बिका बिमजनून, आपकी जिंदगी में आपके गुनाह से जरा भी जुनून नहीं है, आप अक्लमंद है, होशियार है। यही है ये कि आप इस्लाम की मोहब्बत के लिए मोहब्बत की यानी इसका इंतजाम उसकी जरूरी चीज थी कि आदमी अपनी जिंदगी में आप इस्लाम के तरीके को दाखिल करने की जरूरी है। आदमी आप इस्लाम से मोहब्बत कराते हैं और मोहब्बत सिर्फ नाम का नहीं है कि नबी का नाम आता है तो झूम जाते हैं, नबी का नाम आता है तो घूम जाते हैं। असल तो ये कि जिंदगी में आप इस्लाम के अफ़ाल जो आप इस्लाम के तौर तरीके थे, जो आप इस्लाम की सिफात थे, जो आप इस्लाम की चलना रहना और आप इस्लाम का मुआशरा, आप इस्लाम के मामला, वो अपनी जिंदगी में ये मोहब्बत के रहा। अगर ऐसा भी तो देखे और शेखुल रहमतुल्लाह ने फरमाया पूरी रात खड़े होकर तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे, पूरी रात खड़े होकर तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे, फिर आखिर में वित्र करते, वित्र के बाद दो रकात बैठ कर नफला पढ़ते, पूरी रात नमाज खड़े करके पढ़ते हो और थकते हो, फिर आखिर एक दो रकात के लिए भी बैठ जाते हो, दो रकात बैठो। तब ने क्या फरमाया भाई साहब दो रकात खत्म की वजह से नहीं बैठा करता, मैंने पढ़ा है हदीस में कि आप अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा करते थे, वित्र के बाद दो रकात नमाज बैठ करके पढ़ा करते थे। हमें ये नहीं देखना किसमें कितना सवाब मिलता है, हमें तो बंदगी से मतलब हम सवाब और आजाद किया जाने किसमें कितना सवाब मिलता है इश्क वाले हिसाब किया जाने, हम तो ये नहीं आप इस्लाम का इतिबा किसमें है। एक मरतबा हज के लिए जा रहे हैं सफर जो हो रहा है पानी के जहाज पर हो रहा है, अब रमजान का महीना आ गया, सामने कुरान की तरावी पढ़नी है लेकिन कोई काफले का कोई हाफिज नहीं, मुरीद ने कहा हम क्या करेंगे, कुछ नहीं अलहमदुल्ला पढ़ लेंगे, नहीं साल में एक मरतबा मौका आता है कुरान को सुनने का और वो भी सुनत है और रमजान में सुनत मुझसे छूट जा रहा है मुझे गवार नहीं, तो हजरत क्या करेंगे, कोई हरत नहीं अपने काम में लग जाओ, हजरत तहजीब के बाद बैठ जाते और तरावी तक एक पारा है मुकम्मल याद कर लिया और तरावी में सुना, 30 दिन में 30 पारे सुना दिए, अल्लाह ने हाफिज भी बना दिया और सुनत बराबर भी हो गए। जब जिंदगी में शौक होता है, जब दिल में लगाव होता है, जब दिल में तलब होती है, अल्लाह उसके लिए आसान कर देते हैं। ये शर्त है तलब का होना दिल के अंदर, दिल ये ऐसी चीज है खुदा ने ऐसी बनाई, शायर ने कहा है पत्थर से हो या खुदा से हो या फिर किसी से हो आता नहीं है क्या मोहब्बत के बगैर, दिल कहा मोहब्बत है मोहब्बत ही करेगा लाख उसे बचाए किसी पर तो पड़ेगा। अब दिल में अगर तलब है आप अलैहिस्सलाम के इश्क की, दिल में अगर आप अलैहिस्सलाम से लगाव है अल्लाह उसके रास्ते आसान कर देंगे। कुरान करीम की आयत है फामना मताका वस्तका वसत्तका लिलहुस्ना फकली यस्तिरहु लिलयुसरा, जो आदमी नेकी की तरफ चलता है अल्लाह नेकी के रास्ते उसके लिए आसान कर देते। बहरहाल कहना यह था कि कुरान करीम एक इतनी बड़ी अजीम दौलत है, सिद्दीक और तमाम सहाबा ने इस किताब को अपने सीने से लगाया, हजार इस मकाम तक उठाया, इस मकाम तक उठाया कि दुनिया में जन्नत की कसर और आखिरत में हमेशा हमेशा कामयाबी। कुरान करीम कुछ कहता है उलाइक हिज़्बुल्लाह अला इन्न हिज़्बुल्लाह हुम अल-मुफ्लिहून, इन सहाबा की सिफात को बयान करने का कुरान खुद गवाह देता है ये लोग अल्लाह की पार्टी है, ये अल्लाह की जमात है, अला इन्न हिज़्बुल्लाह हुम अल-मुफ्लिहून, और सुन लो कान खोल कर सुन लो जो अल्लाह की जमात होगी हमेशा हमेशा कामयाब है, और जो कुरान के खिलाफ चले कुरान को थोड़ा फरमाया उनके बारे में कहा अला इन हिज़्ब अश्शैतान हुमुल ख़ासिरून, और जो शयातीन की पार्टी है हमेशा हमेशा नाकाम हो जाए।
اپنی زندگی میں قرآن کو داخل کرنا. اب قرآن کیا ہے؟ بہت مرتبہ آسمان میں ایک مرتبہ مقام ہے قرآن کو سننے کا. اب آدمی اس کو دھیان سے نے فرمایا قرآن کا حکم تو یہ تھا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب تمہارے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہو اور جب نماز میں پڑھا جاتا ہو یعنی اس کا کیا مقام ہے؟ فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. کہ جب تمہارے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہو قرآن کا لفظ ہے. پہلے عربی جانتے ہیں کہ مستمعوں کا لفظ قرآن استعمال کیا ہے فرماؤں کا نہیں تھا. فرمایا فاستمعوا سننا نہیں جان سے سنو. اور وہ انسدو انسان کا لفظ استعمال کیا ہے. ہمارا اس میں سکوت نہیں کہا کہ چپ رہو بالکل خاموش ہو جاؤ. خاموش نہیں ہوں گے یہ کافرین کا شعر ہے. کافرین کا مسئلہ رکھیے گا وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران ولو فيه لعلكم تغلبون. کہ کافرین کہا کرتے ہیں قرآن کو مت سنو استعمال کے خلاف. جان سے سنا تو لڑکیاں بالکل سنو نہیں مت تو کیا کرو چپ رہے نہیں. فرمایا کیا کہتے ہیں کافرین کہ وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران اس قران کو مت سنو مزید بلکہ اسی کی نال تک ان تقریب شور مچاؤ. تو آدمی نماز کی حالت میں مسجد میں اور رمضان کے مہینے میں اگر آدمی بیٹھا ہو اور قرآن کی اتنی بڑی توحید ہوتی ہو بتاؤ یہ قرآن اس کو اہل عزت کی بلندی پر اٹھائے گا یا ذلت کی بات جا کے نہیں رہے گا. آدمی بہت سی بندہ سمجھتا ہے پڑھ لیا تو پڑھ لیا سن لیا تو سن لیا. فرمایا قرآن کو آدمی کتنا عظمت کے ساتھ پڑھے گا اور کتنا سکون کے ساتھ پڑھے گا قرآن اس کو اتنا ہی نہیں قرآن تو ہر آدمی کی ہدایت کے لیے آیا ہے اور قرآن میں جو بات ہے بالکل سچی ہے. قرآن میں جو کہہ دیا بالکل سچ اور برحق ہے. ایک مرتبہ ہم جب دارال نعمت میں پڑھتے تھے تو اس حد کے بارے میں حدیث آئے سر ان کی میرا مطلب پالم ہوئی جو دار الجمن کے شیخ الحدیث انہوں نے ایک قصہ بتایا پالم پور صاحب کہ ماتر القدس صاحب کے بارے کا ماتر القیم صاحب کے بارے کا کہ قرآن کتنی تحقیق والی کتاب ہے کہ ماتر القیم صاحب کے بارے کا نہیں آیا کہ حضرت فلا شکایت اس پیٹ کی شکایت کی. حضرت نے فرمایا دیکھو قرآن کہتا ہے کہ ہم نے صحت میں شفا رکھی شفا اور لینا کہ لوگوں کی شفا کا ذریعہ ہے تو صحت پیو شفا مل جائے گی. اب آدمی جا کر یہ بھول کر رہا ہے اور صحت کو پیتا رہا پیتا رہا اور دوسرے جا کر حضرت تم نے کہا تھا کہ قرآن سے کہتا ہے شفا اور لینا یا تو تکلیف ہوگی کیا ہوا کہ صحت کیا تو درد ہو گیا. اب حضرت نے کتنا کیا تھا اس نے مطلب دو لیٹر پی گیا نے قرآن کو جس بات کو کہہ دیا بالکل یقینی اگر تم یقین کے ساتھ کرو گے. ایک مرتبہ ہم طلبہ جب پڑھتے تھے مشکا شریف کے اندر حدیث آئی کہ بلا جو بلی ہوتی بلی اس کی جو ٹوک ہوتی اس کے پانی سے آدمی کی آنکھوں میں شفا ملا کرتی ہے. ہماری فرض میں تو طالب علم تھے دونوں طالب علم کے دونوں آزمایا اسی دن ایک کی آنکھ کو شفا ملی اور دوسرا کا بالکل لال بالکل لال اس کی آنکھیں ہوتی. جب یقین کے ساتھ آپ نے کیا اگر اس کو شفا دے گی آج تک ہم نے تو اس کے چہرے پر دیکھے چشمے نہیں دیکھے اور دوسرا تھا بالکل آنکھیں لال ہو گئی. تو آدمی قرآن کو جتنا یقین کے ساتھ دل کے احترام کے ساتھ دل کے عظمت کے ساتھ اس کو دل سے لگا کر آدمی پر عمل کرے گا اللہ اس کی ہدایت کے راہ کھول دے گا. تو قرآن نے کہتے ہیں ہم کو لوگوں کے لیے ہدایت کم کرا ہے. اب یہ قرآن کتنا زندگی میں آئے گا؟ قرآن کو زندگی میں لانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اللہ کو قرآن کے طریقے زندگی ہونے چاہیے. اس لیے قرآن خود کہتا ہے کہ قرآن ہدایت بنے گا لیکن فرمایا آپ علیہ السلام کے لیے چلنا پڑے. اس لیے قرآن جو اترا اگر اللہ چاہتا ڈائریکٹ آسمان سے اتر سکتا تھا لیکن نہیں نبی کو بھیجا تاکہ فرمایا جس طرح میں قرآن کو تمہیں سمجھاؤں اور جس طرح عمل کروں میرے پیچھے پیچھے چلو تو تاکہ تمہارے لیے قرآن ہدایت بن جائے. تو یہ آپ علیہ السلام کے طریقے اپنی زندگی میں داخل کرنا آپ علیہ السلام کے سنت طریقے اپنی زندگی میں داخل کرنا کتنی بڑی ایک سنت جو رمضان میں ایک مرتبہ آتی ہو اور سال کے اندر ایک مرتبہ آتی ہو آپ اس کو بے مقصد کی آدمی مقصد کے ساتھ بے توجہ کے ساتھ گزارتے اور رمضان کے بعد آپ کسی حافظ کو پڑھو تو آپ کس طرح اپنے گھر والے سنا دو تو یہ اپنے ہوں گے میرے پاس وقت نہیں ہے. اور ہم جتنا کسی کے لیے بھائی کا آپ پڑھے گا ہی میرے پاس دو بارے سن لو تھی وہ بھی کہتا میرے پاس وقت نہیں. اور سال کے اندر ایک مرتبہ موقع دیتا ہے تو آدمی بے توجہ کے ساتھ سنے غفلت کے ساتھ سنے. فرمایا اس کے لیے پھنسانے کے لیے بہت کافی ہے اور آدمی عظمت کے ساتھ سنے گا ہو سکتا ہے اللہ کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا چاہے. ایک مرتبہ آپ علیہ السلام مسجد تبوک میں گئے اور قرآن کی عظمت صحابہ کے دلوں میں جمی ہوئی تھی. امام راضی رحمۃ اللہ نے سورہ اخلاص کے تفسیر میں ایک حصہ لگا فرمایا معاویہ بن معاویہ رہی تھی جو اللہ کے عظیم صحابی ہے انصاری ہے جب انہوں نے سنا کہ سورہ اخلاص خدا کو بہت پسند ہے
میرے اللہ کے اس میں بہت پسند ہے کہ میرے خدا کی توحید کو بیان کیا گیا ہے. تو اس میں اخلاص کثرت سے پڑا کرتے تھے. جب آپ انسان غزوہ تبوک میں ہے اور تبوک کے میدان میں ہے یا معاویہ رضی اللہ عنہ کا مدینہ میں انتقال ہو گئے تو حضرت کے لیے جب تو اسلام فرشتوں کے ساتھ آئے ان کی جنازہ کو اٹھایا تبوک میں لے لے آپ اسلام جنازے کی نماز پڑھی اس کے بعد حضرت علیہ السلام واپس اس لاش کو لے کر مدینہ میں آئے اور مدینہ میں دفن کیا. آپ نے اسلام کا ذکر ہی اس کا عمل کیا تھا یا رسول اللہ اس لیے اخلاص یا استقامت کے ساتھ پابندی سے بڑھا دو. ایک تین آیت آدمی پابندی سے پڑھ رہا ہے خدا اس کو دنیا میں اعزاز دیتا ہے. جو آدمی قرآن کو عظمت کے ساتھ دھیان کے ساتھ سنے گا خود قرآن کہتا ہے انما المؤمنون اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا. مومنین کی صفات اور مومنین کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ جب ان کے سامنے خدا کا ذکر ہوتا ہے خدا کے ذکر کی وجہ سے ان کے دل دہل جاتے ہیں. فرمایا واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا. جب قرآن کی آیت ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہے جب قرآن کی آیت ان کے سامنے پڑھی جاتی ہے ان کے ایمان کی تو اللہ اضافہ کر دیتا ہے. تو قرآن کو آدمی جتنا اہتمام کے ساتھ سنے گا اور جتنا اہتمام سے پڑھے گا اس لیے قرآن کا رمضان سے بہت تعلق ہے. آدمی کا کسی سے تعلق رکھتا ہو فرمایا قرآن کا رمضان کا سب سے زیادہ اگر تعلق ہو تو قرآن کی ہے. قرآن خود بیان کرتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ ہم نے قرآن کو رمضان میں اترا. حدیث اس پر تلاوت کر کے بخاری شریف کی روایت ہے حضرت امام بخاری فرماتے ہیں عائشہ کی روایت کرتے ہیں عائشہ فرماتی ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے اندر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر مستقل دور کیا کرتے قرآن سنتے اور جس پر آپ علیہ السلام کا انتقال ہوا ہے بخاری شریف کی روایت ہے فرمایا اس پر آپ علیہ السلام نے اہتمام کیا دو مرتبہ قرآن کا اور رمضان کا ایک جوڑ ہے. لیکن آج مسلمان اپنے اپنے کاروبار میں اپنی مشغولیات میں لگ کر آج قرآن سے اتنا غافل ہو گیا کہ ہمارے کہاں سے قرآن ملا دیا. قرآن یہ بھی قرآن کو لوگوں کے لیے ہدایت میں کرایا تھا. اب جو آدمی قرآن کو اٹھائے گا تو قرآن کو اتنا سے رکھے گا اس کی تلاوت ہوگی اس پر عمل ہوگا فرمایا تب جا کے آدمی کامیاب ہوگا. ایک حدیث اخری بیان سے بات کو ختم کرتا ہوں کہ آپ علیہ السلام کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا یہ قول لصاحب القرآن اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلک عند من سعدت فإن منزلک فرا تمہاری اخری منزل یعنی قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا پڑھو اور پڑھ کر اپنی جنت کے درجے کو بلند کرتے جاؤ. قرآن کا حدیث کا لفظ دیتے حدیث ہماری اپنے محدود ہو گئی ہے. فرمایا حدیث کا لفظ کیا ہے حافظ قرآن نہیں کہا آپ علیہ السلام نے صاحب قرآن کہا ہے کہ صاحب اللبن دودھ والا صاحب التبر یہ خجر والا کہ صاحب القرآن یعنی قرآن والا کہ جس کے دل میں قرآن جمع ہوا ہو ذہن میں نہیں. فرمایا جہاں سے آپ ہی کتنا ہے حافظ بتا رہے کہ زندگی میں قرآن نہیں کا کچھ فائدہ نہیں ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے کل قیامت کے لیے مشکل بن سکتا ہے. اور جن لگی نے قرآن نے فرمایا صاحب قرآن سے کہا جائے گا کہ اور سکتی عورت کے تناسب نسلت کے روپی دنیا پڑھو اور بس اپنے جنت کے درجے کو بند کرتے جاؤ. تو اپنی زندگی میں قرآن کو داخل کرنا اور یہ اتنا بڑا موقع فرمایا آپ علیہ السلام فرماتے ہیں قرآن کریم کے سننے کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہے. اب آدمی سوچتا ہے ہم قرآن کے ختم کے بعد بھی دعا مانگتے ہیں قبول نہیں ہوتی اس کی وجوہات کیا ہے. ایک آدمی اگر یہاں سے ہائی وے کی طرف جاتا ہے اور کتنا ہی مضبوط یعنی بلیٹ لے کر جا رہے اور ہائی وے سے جانا ہے اب کسی گھر تک پہنچا اور گاڑی نہیں بند ہو گئی. اب بہت کوشش کرتا ہے بہت کوشش کرتا ہے جانو کر لیکن جانو نہیں پیچھے جو ساتھی کھڑے ہوتے ہیں اس کے علاوہ لیکن جانو نہیں ہو رہا. اب تب تک کی کیا ہوا ہے اب کھولنے کے بعد معلوم ہوا کہ جو پلک ہوتا ہے اس کے لیے خسخس کے دانے جتنے ایک تھوڑا سا کٹتا ہے اس کو صاف کیا پڑ لگایا واپس چالو ہوئی. اب اتنی چھوٹی چیز اتنے بڑے بلیٹ 300 من کے بلیٹ پر روک سکتی ہے. اتنے حرام کے لکنے اور حرام کی غذائیں اور حرام کمائیاں اور حرام یعنی ساری چیزیں اپنی زندگی میں ہوں فرمایا اتنی مضبوط دعا ہے کہ کہاں سے اوپر جائے گی. اپنی روزیوں کو درست کرنا اپنے معاملات کو درست کرنا فرمایا ایمان جنت میں داخل ہونے کے لیے شرط ہے. ایمان چاہے ذرہ برابر ہو لیکن کامل ہونا چاہیے. ایمان ذرہ ہوگا چلے گا لیکن کامل ہونا چاہیے. ایمان کامل کس طرح ہوگا ایمان کے شعبوں میں کامل ہوگا. ایمان کے شعبوں میں ایک شعبہ معاملات کا ہے کہتے معاملات کو لین دین کو درست کرنا. دوسرا شعبہ اخلاق کا ہے جس کا مسلمان بالکل پورا ہو چکا ہے کہ اخلاق مسلمان کی زندگی سے بالکل نکل چکے ہیں
اپنے اسلام نے فرمایا ہے اب وہ کسی کی رواج کرتے ہیں تو آپ نے فرمایا ملعون من ضرب مؤمن او نكر به ملعون ہے اللہ کی لعنت ہو اس پر اللہ کی رحمت سے دوری ہو اس کے لیے اللہ کی طرف سے پھٹکار ہو اس پر اور نہ اس پر فرمایا من ضرب مؤمن جو کسی مؤمن کو تکلیف پہنچاتا ہو او نكر به یا اس کے ساتھ دھوکہ دہی کرتا ہو آج ہم دیکھیں اپنی زندگی میں ہم سے کس کو راحت پہنچی اور جو مومن پر تکلیف پہنچاتا ہو اللہ کا شکر مانتے اس کے لیے پھٹکار ہو اللہ کی لعنت ہو اللہ کی رحمت سے دوری ہو دوسری کیا ہے اور نہ کرے گی کیا اس کے ساتھ دھوکا دہی کا کام کرے آپ کے سامنے آپ تو ایسے ہیں ویسے فلاں یہ بہت ساری جگہ کی ذرا وہاں سے چلا بہت سارا ایک آدمی جو اس کے ساتھ دھوکا دہی کا کام نہیں یا آپ نے سنا کہ آپ نے اپنی طرف سے اللہ کی لعنت کا مستحق نہیں ہوا اللہ اس نے فرمایا اپنے اخلاق کو درست کرو انا رویت لی اتم من مکارم الاخلاق میں تو مکارم الاخلاق کی آیا ہی تھا اس نے اخلاق کی کرو آپ نے اسلام نے فرمایا ان من خیالکم احسنکم اخلاقا تم میں سب سے اچھا کا میرے نصیب ہو بہتر ہو کس کے اخلاق اچھے ہو بہتر تو اپنی زندگی کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی زندگی میں قرآن کو داخل کرنا پڑے گا تو قرآن کو داخل کرنے کے لیے شرط ہے آدمی جتنا قرآن کو دھیان سے سنے گا جتنا دھیان سے پڑھے گا جتنا عظمت کے ساتھ سنے گا جتنا احترام کے ساتھ سنے گا قرآن اتنا دل میں داخل ہوگا اور جتنا دل میں داخل ہوگا اس کے اعمال اس کے بدن کے جوار اور آزاد دل کے اعمال لکھنے گی تو اپنی زندگی کے اندر قرآن کو اپنے منزل مقصود بنا کر قرآن کی کسی چلا کر اپنے آپ کو اپنے آپ کا کامیاب کرنا ہے تو قرآن کی کسی چلانا پڑے گا تو اسی کو اپنا مدہ سمجھے یہی ہمارے اصل ہے فرمائیں یہ قرآن ہمارے جسور حیات ہے ہمارے رندھارن ہے جو آدمی قرآن کے پیچھے چلے گا دنیا میں کامیاب ہوگا اور آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کامیاب ہو جائے گا جس حالت کامیاب ہو جائے گا کہنے کا مقصد یہ تھا جب قرآن ختم ہوا ہے اور قرآن کے ختم ہونے کے بعد اللہ کے سامنے رونا ہے یا اللہ جیسا سنانے کا حق تھا ویسا سنایا نہیں جیسا سننے کا حق تھا ہم سے سنا نہیں گیا یا اللہ تو بڑا غفار ہے ہم نے سنا ہے الہی کئی فادرو کا وانا آسی اور ایک فتح بڑا علو کا وانا کریم ہوں موسا مولا سے کیسے پکار ہوں جبکہ میں بڑا گنہ گار ہوں تیرے قرآن کی توحید سے کھڑا ہوا ہوں لیکن کیوں نہ پکار جبکہ تو بڑا کریم اور رحیم ہے تو اللہ کے سامنے عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے ندامت کے ساتھ اللہ تعالیٰ خود فرماتے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ اور میرے ماں باپ میرے بندو جنہوں نے اپنی ذاتوں پر ظلم کیا ہے قرآن کی بے حرمت کی ہو کر تو ہم جو ظلم ہو فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے ناامید مت ہو جاؤ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا جميعا اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا تمہاری تنقیدوں کو ختم کر دے گا بشرطے آج کی صبح ہم اس موقع پر اللہ کے سامنے التجا کرے اللہ کے سامنے روئے یا اللہ اپنے مطلب ایسا موقع ملے تو ہمیں تو اپنی دے اس لیے کہ دین بغیر طلب کے نہیں آیا کرتا قرآن کی عظمت بغیر طلب کے نہیں آئے گی اللہ سے طلب مانگی جا رہے یا اللہ قرآن کی طلب اور قرآن کا شرف ہمارے دلوں میں پیدا کرنا یعنی اس کی دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ اہتمام کے ساتھ عظمت کے سامنے ساتھ خدا کے سامنے جھکیں گے خدا ایک بڑی رحیم کریم ذات ہے خدا اتنا رحیم ہے ایک قصہ کی تو بات ختم کرتا ہوں شاہ عبد العزیز صاحب دہلی رحمۃ اللہ علیہ ان کے زمانے میں ایک مرتبہ ایک آدمی کو خواب آیا خواب یہ آیا اس نے خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی کہتا ہے دیکھو میں بڑا بنے گا تھا گناہوں میں ملوث تھا آج عذاب میں گرفتا ہوں ایک کام کرو میری بچی ہے میری بچی سے جا کر کہو مجھے کچھ پڑھ کر بخشے تاکہ خدا میری نجات کر دے میری نجات کا فیصلہ کر دے اب یہ آدمی مجھے ایڈریس ملا تھا خواب کے اندر دہلی میں گھومتا گیا اس نے بتایا جاؤ فلاں جگہ پر جاؤ بھائی لڑکی رہتی وہاں مل جائے گی فلاں گلی میں گیا جا کر دیکھا وہ تحقیق کی بات کہ یہ لڑکی کا آورہ ہے عیاش ہے اور طائفہ ہے لوگوں کے ساتھ غلط کام کیا کرتی ہے جاؤ گنگا یا یمنا ندی پر جا کر دیکھو کسی کے ساتھ کھیل کرتی وہاں تو نہیں ملے گی اب یہ وہاں بن گئے جا کے دیکھا کہ اپنی مستی میں مگن تھی اس نے جا کر کہا دیکھو میں رات کو خواب دیکھا ہے تمہارے اخبار کا بیٹی مجھے کچھ پڑھ کر بخشو تمہارے پڑھ کر بخش میں ہو سکتا ہے خود مجھے بخش دو وہ لڑکی اپنی مستی میں مست تھی اس نے پر وہی دریا کے اندر دریا میں جو کھیل رہی تھی پانی اٹھا کر اس آدمی اگر جاؤ تو یہ میرے ابا کو دے دینا اس سب سے منع کر دیا اب رات کو یہ آدمی سویا ہے اس آدمی کو دیکھا بالکل خوش خرم اچھی حالت میں اس نے کہا بھائی صاحب تمہارا حال تو یہ تھا اور یہ کیا ہوا کہ خدا نے میری بیٹی کے عمل پر میری مغفرت کر دی کہ کیا عمل تھا کہ میری بیٹی جس وقت تم نے کہا
تو میری بیٹی نے مذاق کیا اور پانی تمہاری طرف پھینکا، اس پانی کا ایک قطرہ اس پانی سے کچھ دور ایک چھوٹا سا جانور، ایک چھوٹا سا جیری جان پڑی ہوگی، بل بلا کے آس کی وجہ سے ایک قطرہ اس کے منہ میں چلا گیا، اس منہ میں چلانے چلے جانے کے اس کی روح کو تسلی ہو گئی، خدا نے اس عمل کو قبول کر کے تو آدمی کون سا عمل اور خدا کے سامنے کون سا قطرہ ہمارا قبول ہو جائے اور ہمیشہ ہمیشہ کامیاب ہو جائے، اللہ کے سامنے رو کر اخلاص کے ساتھ اللہ سے مانگنا ہے، اللہ ہماری کسی زندگی کو معاف فرما کر قرآن کی قرآن کو ہماری زندگی میں داخل فرما دے، قرآن کے حکموں کو ہماری زندگی میں داخل فرما دے اور اسلام کے طریقے ہماری زندگی میں داخل ہو جائے، اس کے لیے اللہ کے سامنے بھی مانگنا ہے اور رونا ہے اور رونا ہے، اللہ میں کہہ سننے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جرم کو معاف فرما دو،
اللہ اس جرم کو معاف فرما دے. جہنم سے تلاشی کا اشارہ چل رہا ہے جس کے تقریباً 6 دن گزر گئے ہیں. اپنے شمار بندوں کو جہنم سے چھٹکارا دے رہے ہو, جہنم سے خلاصی دے رہے ہو. اے مولا میں بھی جہنم سے خلاصی دے دو, میری جہنم سے چھٹکارا دے دو. اے مولا اس کی ناقدری کو معاف فرما دو. اے مولا آپ نے احسان فرمایا, آپ نے کرم فرمایا, قرآن پڑھنے کی اور سننے کی توفیق دے دی. مولا جیسا اس کا حق تھا ایسا حق ادا نہیں ہوا. پڑھنے والے بھی اپنا اعتراف اعتراف کرتے ہیں جیسا پڑھنا تو نہیں پڑھ سکتے, سننے والے بھی اپنے مقصد کا اقرار کرتے ہیں. مولا طرفین سے مولا ساری باتوں کو معاف فرما دو. اے مولا پڑھنے والوں کی لرزشوں کو بھی معاف فرما دو, کوتاہیوں کو معاف فرما دو, سننے والوں کی کوتاہیوں کو معاف فرما دو. آئندہ اگر موقع مل جائے زندگی میں عظمت کے ساتھ سننے کی توفیق عطا فرمائی, آئندہ مولا اگر موقع مل جائے تو قرآن کو مولا عظمت کے ساتھ سننے کی توفیق عطا فرمائی. اے مولا سننے کے ساتھ عمل مطلوب عمل کی توفیق عطا فرمائی, سننے کے اور پڑھنے کے ساتھ عمل مطلوب عمل کی توفیق عطا فرمائی. مولا توفیق آپ کی طرف سے ہی جاتی ہے, آپ جس سے چاہتے ہو توفیق دیتے ہو. اے مولا اس میں کسی کا کمال نہیں ہوتا ہے, یہ تو آپ کی توفیق ہوتی ہے. قدر توفیق طلب پر ملتی ہے. مولا ہمارے دل میں طلب پیدا فرما دو, دنیا سے زیادہ دین کی طلب پیدا فرما دو, دنیا کی طلب سے زیادہ دین کی طلب پیدا فرما دو تاکہ عمل پر کھڑا ہونا آسان ہو جائے. اے مولا عمل مطلوب ہے, عمل ہی سے دنیا بنتی ہے, عمل ہی سے قبر بنتی ہے, عمل ہی سے آخرت بنتی ہے, عمل ہی سے مولا جنت بنتی ہے. اے مولا بغیر عمل کے تو کوئی کام بننے والا ہے نہیں. اے مولا عمل کی توفیق عطا فرما دو, عمل کی توفیق عطا فرما دو. اے مولا بہت سارے ساتھی گزشتہ رمضان میں ساتھ تھے, آج اور نہیں, ایسا وقت آئے گا ہمارا بھی بہت سے ہوں گے اور ہم نہیں ہوں گے. ایسا وقت آنے سے پہلے آخرت کی لین کی تیاری کی توفیق عطا فرما دو, اور آخرت کی لین کی تیاری آپ کے حکم کو پورا کرنا آپ کے نبی کے طور و طریقے کے مطابق زندگی گزارنا ہے. اے مولا آپ کے حکموں پر کھڑا فرما دو, چاہے سمجھ میں آوے تب بھی, نہ سمجھ میں آوے تب بھی اہتمام کے ساتھ کرنے والا بنا دو. آپ کے طریقوں کے اندر کامیابی ہے اس کا یقین دل میں بٹھا کر اسی طرح ان عملوں کو کرنے کی توفیق عطا فرماؤ جو طریقہ پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. اے مولا مرنے سے پہلے مولا ہمارا ایمان من جائے, ایسی ہمیں محنت کی توفیق عطا فرما دو. مولا ایمان بنا ہوا مطلوب ہے, اے مولا ایمان بنا ہوا مطلوب ساتھ دے کر جانا مطلوب ہے. اے مولا ہمارا ایمان بن جائے, مولا اس کا انتظام فرما دو, اس کی شکلوں کو پیدا فرما دو, اس کے لیے سہولت پیدا فرما دو. اے مولا مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی توفیق عطا فرما دو. دنیا میں سنسار کے لیے بھیجا گیا ہے, اے مولا اپنی غفلت ہی میں پڑ گئے. اے مولا غفلت ہی میں پڑ گئے, آخرت تاریخ کی ہے, آخرت ہمیشہ کی جگہ ہے, آخرت عمل ہی سے بنتی ہے, اور یہ آخرت بن جاوے اس کی بات کو سمجھانے کے لیے قرآن جیسی کتاب آپ نے ہمیں دے دی. اے مولا اس کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرما دو, سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دو. اے اللہ ہمیں بہت سے بیمار ہیں, اے مولا بہت سے بیمار ہیں, بہت سے بیماریوں کا تذکرہ کرتے بھی ہیں, بہت سے بیچارے نہیں کرتے مولا مگر بیمار ضرور ہے, سب کو صحت عطا فرما دو, تندرستی عطا فرما دو, بیماریوں سے نجات عطا فرما دو. اے مولا بیماری کے مقابلے میں صحت اعلیٰ درجے کی نعمت ہے اور آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے, مولا صحت عطا فرما کر احسان فرما دو. بہت ساتھی مقروض ہے, قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں, بہت سو کا تو پتہ چل جاتا ہے, ان بہت سے بیچارے کسی کو کہہ نہیں پاتے ہیں لیکن وہ مقروض ہے. قرض کی ادائیگی کی شکلوں کو ظاہر فرما دو اور قرض آسانی سے پورا ہو جائے اس کا انتظام فرما
مولا بہت سارے اپنے گھریلو مسئلے کے اندر پریشان ہیں، تو کسی کو کہہ نہیں سکتے ہیں، مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرما دو، پریشانیوں کو دور فرما دو، بہت سو کی مولا اولاد نافرمان ہے، مولا اس مسئلے کو پریشان ہے، ان کی اولاد کو فرما بردار بنا لو، مولا بہت سے ایسے ہیں جن کی اولاد ہے ہی نہیں، مولا ان کو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنے لامحدود خزانے سے، اپنی عنایت سے اولاد بھی عطا فرما دو، بہت سے مولا، بہت سے مولا ایسے ہیں جو لڑکوں لڑکیوں کے اعتبار سے پریشان ہیں، ان کی پریشانی آپ کے سامنے کھڑی ہوئی ہے، جس مسائل کے اندر مولا پریشان ہو مسائل کا حل فرما دو، اے مولا حل فرما دو، ماہ مبارک زندگی لایا اس کی حد سے کوئی قدر نہیں، اس کی کوئی قدر نہیں ہوئی، اس کی ناقدری حد سے ہوئی، مولا اس کو معاف فرما دو، باقی جتنے دن یا باقی دنیا ہے اس کی قدر دانی کے ساتھ گزارنے کی توفیق عطا فرما دو، اے مولا دل اتفاق آج لیلۃ القدر کی رات ہے، اے مولا آج بھی اگر یہ رات ہے تو اس کے برداشت میں ہمیں مستفید فرما دو، اس کا پورا پورا ثواب اور پورا پورا حصہ میں نصیب فرما دو، اے مولا اس سے پہلے اگر لیلۃ القدر کی رات گزر گئی ہے تو اس کے ثواب سے ہمیں محروم نہ فرماؤ، مولا اس کے ثواب سے ہمیں محروم نہ فرماؤ، یا باقی دو تین راتوں کے اندر لیلۃ القدر آ رہی ہے تو اس کی قدر جانے کی توفیق عطا فرما دو، اے مولا رمضان المبارک کی چند گھڑیاں باقی رہ گئی ہے، اے مولا یہ ختم ہو جائے گا، اے مولا یہ چلا جائے گا، بڑے خیر و برکت لے کر آیا تھا مولا مگر تمہاری شہرت میں نہیں آیا، زبان زبان پر رہا عمل میں نہیں آیا، زبان زبان پر رہا عمل میں نہیں آیا، کی وجہ سے نہ نفلوں کے اندر جاتی ہوئی، نہ فرائض کا اہتمام ہوا، نہ قرآن پاک کی تلاوت کے اندر بڑھوتری ہوئی، نہ ذکر کے اندر دل لگا، سوائے کھانے اور پینے اور عیش کے کچھ نہیں کیا ہے، مولا تو جانتا ہے، مولا تو جانتا ہے، تو عیش کے اندر پڑھے رہے، مر مٹنے والے مر مٹے، اور اس کا رمضان ان کے لیے بڑا خیر و برکت کا گزر گیا، اے مولا ہماری جھولی میں تو کچھ نہیں ہے مگر تو کریم ہے، مولا تو کریم ہے، تو دینے والا ہے، تو دینے والا ہے، تو بہانہ ڈھونڈتا ہے، اے مولا آج ایک بہانہ ہمارے پاس ہے، اے مولا ان نوجوانوں نے قرآن پڑھ کے سنایا ہے، اے مولا ان نوجوان نے قرآن پڑھ کے سنایا ہے، اے مولا ان کی جوانی پر جوانی کے اوپر عبادت پر تجھے رشک آتا ہے، اے مولا یہ جوان ہے، انہوں نے جوانی کے اندر تیرا قرآن تیرے بندوں کے سامنے سنایا ہے، اور آج ختم کا ایک بہانہ ہے، اس کے علاوہ پورے مہینے کے اعتبار سے ہمارے پاس کوئی ایسا بہانہ نہیں ہے تو آپ کی درگاہ کے اندر ہم پیش کریں، اے مولا ایک بہانہ یہ بن گیا ہے، مولا اسے بہانہ بنا لو، اور مولا اسی بات کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ فرما دو، مولا ہماری مغفرت کا سبب اسی کو بنا دو، اور باقی زندگی عافیت کے ساتھ گزر جاوے اس کو بہانہ بنا کر، مولا عافیت والی زندگی بنا دو، اے مولا اے مولا، بہت ساروں نے دعا کے لیے کہا ہے، آپ نے تو آتا ہی کیا ہے، آتا ہی اے مولا اے تو گمان اس کا اچھا ہے، ہماری حقیقت ہمیں معلوم ہے کہ ہم کیسے ہیں، اے مولا یہ تو پڑھا لکھا بچپا بیٹھا ہوا ہے، یہ سمجھدار بچپا بیٹھا ہوا ہے، یہ دین کی محنت کرنے والا بچپا بیٹھا ہوا ہے، اس کے مسئلے کے اندر قربانی دینے والا بچپا بیٹھا ہوا ہے، سفید داڑھی والے مولا بڑی عمر والے بھی بیٹھے ہوئے جنہیں کہا جاتا ہے بڑھاتے وقت کے ترس کھاتا ہے، اس میں نوجوان ہے، حافظ قرآن ہے، عبادت گزار ہے، عبادت کے رشت آتا ہے، مولا اس میں جو بھی تیرا نیک بندہ ہو، اے مولا اس کے فکر کی دعا قبول فرما لے، یار آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بچل میں دعا قبول فرما لے، آپ کے چہرے پہ اس نور کے کفیل اس کی ساری تاریخ روشن ہو جاتی، مولا دعاؤں کو قبول فرما لے، اللہم صلی علی محمد وعلی سیدنا محمد ولا تنسوا نجینا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات
وترفع لنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها احسن الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير. اللهم اني اسالك واتوجه اليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي رحمتي يا محمد اني اتوجه بك الى ربك تقضى حاجتي. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا رب.